मेजर आस, वो पहले ही जख्मी है, कुछ रहम करें। वो बेवकूफ़ है, नादान है, मैं उसे समझाऊंगी, बच्ची मर जाएगी। मैं बुशरा ने जैकेट चढ़ाकर मोज़ों में पिस्टल घुसाते मेजर आस से मिन्नत भरे अंदाज में कहा, बच्ची नहीं है वो बच्ची नहीं, पूरे 19 साल की एक बालिग लड़की है। उसे नहीं पता कि वो सारे सबूत उसके मुल्क के लिए, उन मासूमों के लिए कितने अहम है जो यतीमी मस्कीनी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। कचरे से उठाकर खा लेते हैं, नहीं तो सो लेते हैं। वो बच्ची है जो मेरे मुकाबिल खड़ी मुझे ब्लैकमेल कर रही है। वो समझती क्या है खुद को? मैंने इतने बड़े बड़े दुश्मन ठिकाने लगा दिए, इस बालशत भर की लड़की की ब्लैकमेलिंग में आ जाऊंगा? वो गुस्से से भड़क उठा। वो कल का पूरा दिन और रात बंद रही थी, दिन चढ़ने वाला था, उसे गोली लगी थी, उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट भी नहीं हुआ था। म्यूरे की लोकेशन मुझे पता चल गई है, उसका जो साथी हमारे बंदों ने पकड़ा था कल, उसी का मुंह खुलवा कर आ रहा हूँ। सब उगल चुका है वो। मैं वहाँ जा रहा हूँ, पुलिस मेरे साथ होगी। और अनस, तुम लाहौर सेंट्रल जेल की इन्फॉर्मेशन देते रहना कि वो खुफिया रास्ता मिला पुलिस को कि नहीं। उसने लैपटॉप पर बिजी अनस से कहा। पुलिस कल रात ही उनको फरार होते दोबारा गिरफ्तार कर चुकी है, वो रास्ता भी मिल चुका है। अनस उसकी जानिब देखे बगैर सपाट अंदाज में बोल रहा था। पहले क्यों नहीं बताया? टाइगर धाड़ा। उसका मिजाज वैसे ही गर्म था। सॉरी सर। अनस अब भी सपाट चेहरे के साथ सर झुकाए बैठा था। उसका टाइगर के बजाय सर कहकर बुलाना ही उसकी नाराज़गी का इजहार था। अब तुम्हें क्या तकलीफ है? उसका बस नहीं चल रहा था कि आज सबका खून पी जाए। कुछ नहीं सर, अनस ने संजीदगी से कहा। बस मैं मर जाऊँ, तुम सब खुश हो जाओ। अजीब चिड़चिड़ा और बदमिजाज हो रहा था वो जो अंदर थोड़ी सांसें ले रही है, उसका सोच लेना, मर जाएगी वो भी। उसके बाहर जाते कदम अनस के जुमले से बंध गए। वो वापस पलटा। मैं जालिम लग रहा हूँ तुम लोगों को? उसकी कोई गलती नज़र नहीं आ रही। वो उनके रवैये से यही अंदाज़ा लगा पाया था। जो समझते हैं समझो, मैं गद्दार को उसकी सज़ा दे कर रहूँगा। वो जा चुका था। फिर ये हुआ कि नीलम की मदद के बगैर ही म्यूरिक भी गिरफ्तार हो गया और CIA के 2 जासूस भी दोबारा पकड़े गए, मगर उनके खिलाफ सिर्फ एक बयान के सिवा कुछ नहीं था। म्यूरिक की गिरफ्तारी ने मीडिया पर हलचल मचा दी थी क्योंकि मेजर आस ने उसमें पुलिस को भी शामिल कर लिया था। अमेरिका की जानिब से सबूत मांगे जा रहे थे। आज भी मेजर आस की हेडक्वार्टर तलबी हुई थी। वो चाहता तो नीलम की हरकत बता देता, मगर कौन यकीन करता कि वो लड़की इस हद तक जा सकती थी। उसके लिए अपना सब कुछ दांव पर लगा चुकी थी, सब कुछ। एक जान बची थी, वो भी। वो सोफे पर टांग पसार कर बैठा था जब अनस उसके पास आया। मिनहाज को असद ज़ुबैर लुगारी ने अपनी सिक्योरिटी में ऑस्ट्रेलिया भेज दिया, जबकि वो ऑस्ट्रेलिया पहुंचा नहीं है। इतने आराम से उसने बम फोड़ा था क्या? मेजर आस के उसके लफ्ज़ में क्या कुछ नहीं था। वो गायब हो चुका है। वो कहाँ गया? पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान एयरपोर्ट का अमला भी नहीं बता सका। अनस मजीद बोला तो मेजर आज झटके से उठा होता है, खाने की जानिब चल पड़ा। वो जो 3 दिन 2 रातों से यहाँ कैद थी, बेहोश पड़ी थी, वो तो मेजर आस के फेंके जाने के चंद लम्हे बाद ही होशो खुर्द से बेगाना हो चुकी थी। वो जरहाना तेवर और गुस्से से फटते दिमाग के साथ उसकी जानिब बढ़ा। उठो। ऊंधी पड़ी नीलम को उसने बाजू से पकड़ा तो वो ऐसे झूली जैसे कोई कपड़ा पकड़ लिया हो। नीलम, नीलम, 1 2 3 बार पुकारा, मगर बेसुध। वो उस पर तशद्दुद करने की बात कर रहा था और अब उसकी हालत देखकर खुद तशवीश में मुब्तला हो चुका था। क्यों करती हो तुम ऐसा? उसने बेबसी से उसके लागर वजूद को देखा। उसका चेहरा सफ़ेद पड़ चुका था। मैं बुशरा, वो चिल्लाता हुआ कॉरिडोर से गुजर रहा था। नीलम का गुटरी बना वजूद उसकी बाहों में झूल रहा था। प्लीज़ आप अपनी लेडी डॉक्टर से रब्ता करें, इसे होश नहीं आ रहा। वो उसे अपने कमरे में ले आया था जो कुछ देर पहले हीटर की बिना पर वो गर्म कर चुका था। मैं बुशरा सर हिलाकर निकल चुकी थी। मेजर आस ने कंबल उसके ऊपर अच्छे से लपेट दिया और उसके सराहने बैठ गया। उसका चेहरा फीका पड़ रहा था, होंठ ठंड से नीले हो रहे थे। अजीब दोराहा था। वो गलत भी थी और मजलूम भी। मेजर आस ने बेख्तियार उसके बाल संवारे। अनस खांसता हुआ अंदर आया। जब मेजर आस ने काटदार नज़रों से उसे देखा, वो मैं समझा आप बिजी थे। अनस मुस्कुरा रहा था। उसकी मुस्कुराहट के पीछे क्या वजह थी, मेजर आस अच्छे से जानता था। लेडी डॉक्टर ने आते ही उनको बाहर भेज दिया। लड़की को वीकनेस बहुत है और गोली का जख्म भी अभी नहीं भरा। सर पर, कमर पर, गर्दन पर बहुत जख्म है। क्या तशद्दुद किया है? कोई मुजरिम है? उन्होंने मैम बुशरा से पूछा, जबकि पास अनस और मेजर आस भी खड़े थे। नहीं, एक एक्सीडेंट में ज़ख्मी हुई है। उन्होंने बात संभाली। ठीक है, आप इनकी खुराक का ख्याल रखें, इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगी। अकल ठिकाने आई है कि नहीं? मेजर आस ने कैप्टन नीलम से पूछा जो बेड ग्राउंड से टेक लगाए बैठी थी। उसने नफ़ी में सर हिलाया। मेजर आस आगे बढ़ा। उसका बुखार चेक करने की गर्ज से उसके माथे पर हाथ रखा, जिसे नहायत नागवारी से नीलम ने झटक दिया, जबकि उसकी पुरहिद्दत पेशानी की जलन मेजर आस ने अपनी हथेली में महसूस की।
یہ ہمدردیاں مت جتائیں۔ وہ چیخی تو میجر آس نے کانوں میں انگلیاں ٹھونس دی۔ جبکہ وہ کھانسنے لگی، میجر آس نے پانی کا گلاس بھر کر اس کے حوالے کیا۔ وہ کھانس کھانس کر سرخ ہو چکی تھی۔ میجر آس نے گلاس اس کے آگے کیا جسے پوری قوت سے اس نے پھینکا تھا۔ میجر آس کو اس سے یہی توقع تھی، اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو غصے سے اسے دو رکھتا، مگر وہ خاموشی سے کمرے سے نکل گیا۔ 2 گھنٹے بعد میم بشریٰ اس کے کمرے میں آئیں، اسے اٹھنے کا اشارہ کیا اور ان کے پیچھے ہی میجر آس اور انس بھی آئے تھے۔ ساتھ ان کے 4 اور آدمی تھے، وہی لیڈی ڈاکٹر بھی اور وکیل صاحب بھی۔ سب کی موجودگی نے نیلم کو حیران کر دیا۔ وہ اٹھ کر تو بیٹھ چکی تھی، باقی سب انس کی کھینچ کھینچ کر لائی کی کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ وکیل صاحب نے کیپٹن نیلم کے چہرے کے زخم دیکھتے سر پر دوپٹہ جمائی کھڑی میم بشریٰ کو دیکھا۔ لڑکی کی مرضی شامل ہے؟ پہلا نکاح ہوگا جس میں لڑکی نے لڑکے کے ساتھ زبردستی کی ہے۔ میجر آس کے پاس کھڑے انس کا منہ بند نہیں رہا تھا۔ میجر آس نے مکہ اس کے پیٹ میں جڑا۔ آؤچ! کچھ کہا آپ نے بیٹا؟ وکیل صاحب نے انس سے پوچھا۔ وہ میں کہہ رہا تھا لڑکے سے بھی مرضی پوچھ لیں۔ اس کا مسئلہ سن کر گواہان کھی کھی کرنے لگے۔ یہاں دستخط کرو بیٹا۔ ہو چکا آپ کا ڈرامہ، چلیں بتائیں کہاں رکھے ہیں سارے ثبوت؟ 1 گھنٹے بعد وہ اس کے سر پر سوار کھڑا تھا۔ یہ کیسا نکاح تھا؟ ہم نے قبول ہے قبول ہے قبول ہے تو بولا ہی نہیں۔ ایک اور مسئلہ بیان کیا گیا۔ ٹائیگر نے دانت پیسے میم بشریٰ اور انس نے منہ پر ہاتھ رکھتے کہہ ضبط کیا۔ ابھی بولا تو ہے۔ ٹائیگر نے صبر سے کام لیا۔ نہ کوئی گانا، نہ کوئی ریڈ ڈریس، نہ کوئی ڈھول، نہ کوئی مولوی، ایسے ہوتی ہے شادی؟ وہ اسے جان بوجھ کر زج کر رہی تھی۔ آپ اٹھ رہی ہیں کہ میں؟ وہ اب اسے کیا دھمکی دیتا جو زبردستی اس سے اس کا نام چھین کر لے گئی تھی اور وہ کچھ نہیں کر سکا تھا۔ چل رہی ہیں۔ وہ کمبل ہٹا کر کھڑی ہو چکی تھی۔ جب واپس آئی تو بلیک ٹراؤزر پر ریڈ شرٹ اور بلیک میجر آس کی جیکٹ پہن رکھی تھی۔ دوسروں کی چیزیں واپس بھی کر دینی چاہیے اگر بندہ کبھی ہمدردی میں دے ہی دے تو۔ وہ اس کے برابر کار میں بیٹھتا تنزیہ بولا، یہ کسی دوسرے کی نہیں ہے، میرے ہسبینڈ کی ہے، سنا آپ نے؟ وہ جیکٹ کو مضبوطی سے تھامی ادا سے بولی۔ یہ نہ صحیح، دوسری والی تو واپس کر دیں، ایک سے گزارا نہیں ہوتا آپ کا۔ اس کی ایک اور جیکٹ بھی نیلم کے پاس تھی۔ شکر کریں میں یہ پہن آئی، ورنہ آپ کی تیسری جیکٹ بھی میرے پاس چلی آنی تھی۔ وہ اس کی ڈارک گرے جیکٹ کی جانب اشارہ کرتے بولی تو وہ پہلو بدل کر رہ گیا۔ جب بھی اسے سردی لگتی تھی میجر آس کی جیکٹ حاضر ہوتی تھی اور پھر وہ واپس بھی نہیں مانگتا تھا۔ جنگل میں پہنچ کر پہلے قدم پر ہی وہ رکی۔ اب کیا مسئلہ درپیش آ گیا؟ وہ زج ہوا۔ نیلم آگے بڑھی اور اس کی جیکٹ کی شرٹ میں ہاتھ ڈالا۔ کیا کر رہی ہیں؟ وہ جھنجھلایا۔ سیل فون نکال کر اس نے میجر آس کو دیکھا۔ آپ جیسا بندہ بھی کوٹ لگاتا ہے؟ واہ کیا بات ہے! اس پر شوخیاں سوار تھیں۔ آئیں ایک سیلفی لیتے ہیں میجر آس۔ وہ اونچے سے پتھر پر بیٹھ گئی۔ یہاں ہم پکنک پوائنٹ پر نہیں آئے ہیں، وہ سختی سے بولا۔ جب تک ہمارے ساتھ ہیں زندگی تو تھوڑا سا جی لیں، ورنہ ہمارے جانے کے بعد ہمیں یاد ہی کریں گے۔ وہ اس کے موبائل فون کے کیمرے میں اپنا چہرہ دیکھتے بالوں کی آوارہ لیٹے پیچھے کرتے بولی، اللہ نہ کرے میجر آس پر اتنا برا وقت ہے کہ آپ کو یاد کرنا پڑے۔ وہ اس کے ہاتھ سے سیل فون لے چکا تھا۔ برا وقت بتا کر تھوڑی آتا ہے۔ وہ پتھر سے چھلانگ مار کر نیچے اتر چکی تھی، ہاتھ جھاڑتے آگے بڑھ گئی۔ میجر آس بھی اس کے پیچھے ہی پہنچا تھا۔ نیلم نے جگہ تلاش کی اور میجر آس کو اشارہ کیا۔ اس نے لکڑی سے ساری کھودائی کی اور کیپٹن نیلم بیٹھی اسے دیکھتی رہی۔ کتنی بڑی بے وقوفی کی آپ نے یہاں سب کچھ چھپا دیا، اگر کوئی شکاری کھودتا تو؟ وہ اس پر برس رہا تھا۔ آئی ایم سوری میجر آس، آئی ایم ریئلی سوری۔ میجر آس کچھ نہیں بولا، اسے حقیقتاً اس پر بہت غصہ تھا، اس کی لاپرواہی۔ اگر سب لے ڈوبتی، یہ سارے ثبوت غلط ہاتھوں میں لگ جاتے تو؟ جنگل کی ویرانی مزید بڑھنے لگی۔ سارے ثبوت مل چکے تھے۔ منہاج کی گرفتاری کے لیے پورے ملک پاکستان کے سوا سعودیہ، افغانستان اور چند 2 ممالک اور کی پولیس بھی شامل تھی۔ آج کل منہاج اسحاق، جسے ایم آس کہتے ہیں، کہ میڈیا پر بڑے چرچے تھے کہ دوسرے ملک کا میڈیا اس کے پلازہ کی کوریج کر رہا تھا۔ ناظرین، آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ یہ دولت مند دہشت گرد اور سمگلر سعودیہ میں پیدا ہوا۔ اس نے اپنی زندگی کے چند سال بھارت میں بھی گزارے ہیں اور پچھلے 3 سال سے مستقل پاکستان میں قیام پذیر تھا، جس کی بنا پر ہمارے ISI کے نوجوانوں نے اسے تاریخ کے امیر ترین کرمنل کا مقابلہ اتنی بہادری سے کیا، دھول چٹا دی۔ جی دولت، اتنا روپیہ پیسہ اور ہیرو کی گنتی نہیں۔ ہم کہہ سکتے ہیں وہ جرائم کی دنیا کا کنگ آف کرمنل، بے تاج بادشاہ ہے۔ ISPR کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ اس انوکھے اور پر اسرار مجرم کی پشت پناہی بہت سے ممالک کے سیاست دان کر رہے ہیں
उसे छुपाया जा रहा है, मगर एक बात याद रखी जाए, हर मुजरिम को उसके किए की सज़ा मिलेगी। नाजरीन, मज़ीद वक्त हमारे साथ रहिए और देखिए एमाज प्लाजा की तहसीन व आराइश। मीडिया को खबर मिल चुकी थी, हर चैनल उसे अपनी पसंद का मसाला लगाकर पेश कर रहा था। कोई उसे जराइम की दुनिया का बादशाह कह रहा था, तो कोई हुस्न बेमिसाल, कोई दौलत के पहाड़ गिन रहा था, तो कोई मुर्दा ज़मीरों को जगाता उसे एक दहशतगर्द करार दे रहा था। नीलम ने सर्द आ भरते चैनल बदला। लोग आते हैं और चले जाते हैं। उसे लगा ये आवाज़ उसके कान के बिल्कुल करीब है। नीलम का दिल पसलियों में उछल पड़ा। उसने गर्दन घुमाकर इधर उधर देखा। लाउंज में कोई नहीं था। माथे से पसीना साफ किया। कैप्टन नीलम, आर यू ओके? मैम बुशरा ने उसके चेहरे के उड़े उड़े रंग देखकर दरियाफ्त किया। हाँ जी जी, उसने थूक निकला। घबराई हुई लग रही हैं। वो सूप का प्याला उसे थमाकर बोली। नहीं तो वो रिलैक्स होगी। आज हमारा मौजू है एक दहशतगर्द, एक स्मगलर, एक अंडरवर्ल्ड का ब्लैक स्टार जिसका असल नाम मिनहाज इसहाक है। क्या वजह थी कि इस कदर खूबरू नौजवान पढ़ा लिखा शख्स इस कदर गिर गया? क्यों उसने अपनी ज़िंदगी तबाह की? उस शख्स का पुरस्रार किरदार हमारे नौजवानों को क्या इंस्पायरेशन देता है कि भाई वाह क्या हुस्न है इस बंदे का, क्या पर्सनैलिटी है, वाह क्या प्लाजा है, क्या स्टाइल है। ज़िंदगी हो तो ऐसी, एक जाना माना स्मगलर और दहशतगर्द। ये डेवलप करनी चाहिए, ये इंस्पायरेशन डेवलप करनी चाहिए है हमें अपनी नौजवान नस्ल में? नहीं, बिल्कुल नहीं। मूवीज़ के ड्रामों के ये किरदार हकीकी ज़िंदगी में मुंह के बल गिरते हैं। आज नहीं तो कल जब इनका ज़मीर जागता है तो फिर इन्हें सोने नहीं देता, जागने नहीं देता, खाने पीने जीने नहीं देता। हो सकता है, मुमकिन हो कि उसकी पुरस्रार शख्सियत के पीछे कोई दर्दनाक कहानी हो, मगर दर्द के बदले अगर हम दर्द ही देने लगे तो पूरी दुनिया इस दर्द को महसूस करेगी, चीखेगी, चिल्लाएगी। खुशियाँ तो ख़त्म हो जाएंगी। दर्द के बदले दर्द दिया जाए, ज़रूरी तो नहीं। खुद ना जी सको तो दूसरों को भी जीने ना देना कहाँ की इंसानियत है? नेगेटिव और स्ट्रॉन्ग, हमें अपने लोगों में किरदारों की आगाही बढ़ानी चाहिए है। अगर कोई इंसान जराइम की दुनिया में बहुत आगे बढ़ गया है तो उसे एक रोल मॉडल की तरह फिल्मों, कहानियों, ड्रामों दिखाने के बजाय उनका अंजाम दिखाया जाए और शऊर पैदा किया जाए कि मुजरिम मुजरिम है, फिर वो कितना ही ताकतवर क्यों ना हो। उसे यहाँ नहीं, रोज़े महशर उसकी अदालत में तो पेश होना ही है, जहाँ सिर्फ इंसाफ होगा, हक की जीत होगी और बातिल का सर नीचा। जहाँ कुछ चैनल्स उसके हुस्न दौलत और ताकत के कसीदे पढ़कर मासूम ज़हनों को वरगला रहे थे, वहीं एक आध चैनल हकाइक सामने रख रहा था, क्योंकि ये तो हकीकत थी कि ऐसे किरदार बहुत जल्द भिखारियों के ज़हन में एक नई कहानी तश्कील दे देते हैं। इन कहानियों में ऐसे किरदारों को रोल मॉडल दिखाना सरासर इंसानियत के साथ ज्यादती है। नीलम की पुरसोच निगाहें स्क्रीन पर जमी थीं। उसे यकीन नहीं आता था कि वो जैसे दरिंदे और वहशी के साथ इतने दिन रहकर आई है और जान माल इज्जत समेत महफूज रही है। क्यों, कैसे, क्या वो वाकई एक पुरस्रार शख्सियत था? 10 दिन बाद शाम का अंधेरा फैलने वाला था। सूरज डूबने को बेताब नजर आ रहा था। मेजराज खिड़की से बाहर का ये हसीन मंजर देख रहा था। टाइगर, नीलम की कंफ्यूज सी आवाज़ उसकी पुष्ट पर उभरी, मगर पिछले 10 दिनों से जैसे वो उसकी हर आवाज़ पर कान लपेट लेता था, उस पर भी यही किया। वो उसे 10 दिनों से खामोशी की मार मार रहा था। उसके किसी सवाल का जवाब नहीं देता। जहाँ उसे मौजूद देखता वहाँ से गायब हो जाता। वो बात करने लगती, उठकर चला जाता। उसे पिछले 3 रोज़ से बुखार था। वो उसकी नाराज़गी बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। शिद्दत गुरिया से उसकी आंखें सूज गई थी। मेजराज, नीलम ने उसका बाजू थाम कर हिलाया। मेजराज, हमारी बात सुने ना। वो रोने लगी। गर्म स्याल सब्ज कटोरों से बहने लगा। मेजराज ने झटके से अपना बाजू छुड़वाया, मगर उसकी जानिब देखने से गुरेज किया था। हम आपको ब्लैकमेल नहीं करना चाहते थे, बस आपके गुस्सा में कहे वो मेजराज ने उसकी बात पूरी नहीं होने दी। वो कमरे से जाने लगा था जब नीलम ने दौड़कर उसकी कमर पर सर रखते बाजू उसके सीने के गिर्द बांध दिए। मेजराज इस हरकत पर शश्तर रह गया, जबकि वो उसकी कमर पर सर रख के शिद्दत से रो रही थी। मेजराज ने उसके नाजुक हाथ अपने चौड़े सीने से हटाने चाहे, मगर वो और सख्त करीब करती उसकी पूरी शर्ट अपने आंसू से भिगो चुकी थी। हमें माफ़ कर दें, हम वादा करते हैं हम गद्दार नहीं हैं। हमने वो सब सिर्फ आपके गुस्से में कहे गए अल्फाज की बिना पर किया था, वरना हमें भी उन लोगों का दुख उतना ही है जिन्होंने मिनहाज जैसे दहशतगर्दों की वजह से अपने खो दिए। उसकी आवाज़ भारी हो चुकी थी। वो उसके बदन की हिद्दत को अपने अंदर उतरता महसूस कर रहा था। मेजराज ने उसके हाथ अपने सीने से हटाए तो उसके बदन की तपिश चंद पल के लिए उसे शर्मिंदा कर गई। वो बुखार में झुलस रही थी। इधर बैठे।
मेजर राज ने उसे अपने बेड पर बिठाया और पानी का गिलास लेकर आया, जिसे उसने दोनों हाथों से थामकर घटाघट चढ़ा लिया। मेजर राज ने गिलास थामकर साइड टेबल पर रखा और उसके सामने कुर्सी खींचकर लाता बैठ गया। रो क्यों रही हैं? मैंने आपसे कुछ कहा है? हेडक्वार्टर कंप्लेन की, रिपोर्ट में शिकायत की या निकाह को डिस्क्लोज किया? बताएं। उसने नीलम की जानिब देखा, जो अपने होंठ काटने में मसरूफ़ थी। आप नाराज़ थे इसलिए, वो बहुत देर बाद बोली। आपने इतना कुछ किया, ज़बरदस्ती का निकाह भी कर लिया और मैं नाराज़ भी ना हूँ? उसके चेहरे पर अब भी संजीदगी रकम थी। हो जाया करें नाराज़, मगर फिर मान भी जाया करें। वो हाथ की पुष्ट से आंखें रगड़ती सूं सूं कर रही थी। मेजर राज उठा और टिशू बॉक्स लाकर उसके सामने किया। नीलम ने एक टिशू उठाया। आप इतने दिनों से हमसे बात नहीं कर रहे। रोते हुए एक और टिशू उठाया। हमने सॉरी का कार्ड भी लिखा था। उसने एक और टिशू निकाला, नाक रगड़ी। मैम बुशरा जो कॉफ़ी लाते थी आपके लिए, एक और टिशू, वो भी हम बनाते थे। 3-4 टिशू इकट्ठे निकाल कर नाक रगड़ी। 3 दिन से बुखार है हमें। फिर टिशू, मगर आपने पूछा तक नहीं। वो चेहरा हाथों से साफ करने लगी तो मेजर राज ने फिर टिशू बॉक्स उसके आगे कर दिया। नीलम ने एक नज़र उसे देखा और फिर टिशू बॉक्स को चपटने के अंदाज में पकड़कर बेड पर पटका। मेजर राज ज़रा की ज़रा मुस्कुराया और उसके दाएं तरफ बेड टिश्यूज़ की लगी छोटी सी ढेरी मुट्ठियों में उठाकर रूम डस्टबिन में फेंक आया। हाथ धोकर रूम से निकल गया। नीलम उसके रूम में ही बैठी रही, फिर बेड पर आहिस्ता आहिस्ता ऊपर होती लेट गई। गिलास रखने की आवाज़ पर उसने आंख खोली। मुझे आपकी सबसे बुरी आदत पता है क्या लगती है? वो उसे मेडिसिन देता बोला। नीलम ने हथेली आगे की और सवालिया अंदाज में उसका चेहरा देखने लगी। ये जो आप अपनी मनवाने को भूख हड़ताल कर लेती हैं। वो उसे दूध का गिलास थमा रहा था। पूरा फिनिश करें। उसे गिलास मुंह से अलग करता देखकर वो टोकने लगा। मुझे बच्चों की तरह ट्रीट मत करें। वो तिनकी। बच्चों की तरह? कम अज़ कम भी आप मुझसे 10 साल छोटी होंगी। वो मेडिसिन ड्रॉ में रखता बोला। उम्र का क्या है, रिश्ते में तो हम बराबर हैं ना। उसने खाली गिलास मेजर राज की जानिब बढ़ाया तो वो कुछ बोले बगैर गिलास ले गया। नीलम उसके कमरे में उसी के बेड पर पूरे इस्तेकाक से लेटी ख्वाबो खरगोश के मज़े ले रही थी। न्यूयॉर्क के खूबसूरत अपार्टमेंट में ग्लास वाल से बाहर का मंजर देखता वो शख्स सुगार के लंबे लंबे कश ले रहा था। उससे निकलता धुआं कोई बहुत दिल के करीब रहने वाले की शबीह बना रहा था। उसके भूरे बाल आज भी उतने ही चमकीले थे और भूरी आंखें उतनी ही नशीनी। वो आज भी पेंट कोट में मलबूस था, वही एक हाथ पेंट की जेब में डालना और दूसरे से सुगार पीने वाला अंदाज। उसके पीछे 5 मुल्कों की पुलिस थी तो उसके साथ 5 मुख्तलिफ मुल्कों की सियासी शख्सियात, मगर उसके रवैये में कोई तब्दीली नहीं आई थी। हेलो, मिनहाज नाम है मेरा। हाँ, लोकेशन ट्रेस करने की ज़रूरत नहीं है। तुम लोग मुझे नहीं ढूंढ सकते, मैं खुद आऊँगा। वो ऐसे बात कर रहा था जैसे मीटिंग करने जाना हो किसी से। कब कब आओगे? क़यामत के रोज़। कर्नल जाकिर शाह फंकारा। जब तुम बुलाओ। मिनहाज ने सुगार का धुआं गिलास डोर पर छोड़ा। मिड टाउन मिनहाज इस गिलास डोर से साफ नजर आता था। मेरी एक शर्त है, उसने बेतासुर लहजे में कहा। क्या? मिनहाज की भूरी आंखों में सब्ज कांच आ समाये। कोई खूबसूरत सा अक्स लहराया। कैप्टन नीलम आएगी मुझे गिरफ्तार करने। वो दोनों हाथों की उंगलियां एक दूसरे में फंसाए सोफे पर बैठा था। सामने बेड पर वो सो रही थी पुरसकून नींद। 10 रातें मेजर राज ने उसे पागलों की तरह जागते गुजारते देखा था, मगर वो उसे समझाना चाहता था कि जो उसने किया वो गलत था। कम अज़ कम एक कैप्टन की पोस्ट पर मौजूद फर्द ऐसा काम नहीं कर सकता जिसका नीलम अबरार को अच्छे से एहसास था। हकीकत तो वही जानती थी कि उसने ये सब पाकिस्तान के लिए किया था, यहाँ के बाशिंदों के लिए, मगर मेजर राज से अपनी तौहीन का बदला लेना उसने फ़र्ज समझा था। उसने बेखौफ सोती नीलम को देखा और उठकर टहलने लगा। उसके अंदर का इज़्तिराब कम नहीं हो रहा था। कर्नल जाकिर शाह ने जब से मिनहाज की डिमांड बताई थी तब से वो बेचैन था। क्यों? वो बेड पर सोई बेखबर नीलम के पास आया। उसकी नींद खराब ना हो इसी डर से उसने उसे उठाया नहीं था और खुद लाउंज में सो गया। मगर जब से ये इत्ता मिली थी अजीब सी बेकरारी लग गई थी दिल को। वो बेड के किनारे आ बैठा। उसकी नज़रें उन शहद रंग बालों में उलझने लगीं। धीरे से हाथ बढ़ाकर उसने नीलम के मुंह पर आए बाल हटाए। यूं लगा बादलों में छुपा चांद बाहर आ गया हो। उसके नाक में पहनी नोज पिन चमकने लगी। मेजर राज ने उसे हल्के से अपनी उंगली से छुआ। अजीब सी बेखुदी उस पर तारी होने लगी। उसके होंठों के पास बैठे तिल को देखने लगा। उसे महसूस हुआ वो जाग रही है। जैसे भी हालात रहे हों, वो इंटेलिजेंस से ताल्लुक़ रखने वाली लड़की थी। इतनी गहरी नींद कैसे सो सकती थी? नीलम, मुझे पता है आप जाग रही हैं। वो बेड ग्राउंड से टेक लगाता बोला। नीलम शशोपंज में पड़ गई। उठे या सोती बने? मुझे एक ज़रूरी बात करनी है आपसे।
وہ بیڈ سے نیچے اترا، نیلم بھی اس کے پاس ہی آ کھڑی ہوئی۔ کیا بات ہے، منہاج مل گیا؟ اس نے پوچھا۔ وہ گرفتاری دینے کو تیار ہے مگر… وہ رکا۔ مگر کیا؟ وہ چاہتا ہے کہ کیپٹن نیلم اس سے گرفتار کرنے آئے۔ اس نے دونوں ہاتھ بیلٹ پر ٹکائے، نیلم کو دیکھا جس کے چہرے پر جلال اتر آیا تھا۔ ہم ہرگز اب اس کے سامنے اس کے پاس نہیں جائیں گے، وہ نفی میں سر ہلاتے بولی۔ آپ اس کے قریب مت جائیں، دور رہیں اس سے، بس ہمارے ساتھ چلے جائیں۔ وہ یہی مناسب سمجھا تھا مگر نیلم کا چہرہ اچانک سرخ پڑ گیا، اس کی آنکھیں انگارے چبانے لگیں۔ اس نے آگے بڑھ کر آس کو گریبان سے تھام لیا۔ تم نے ہمیں اس کتے کے سامنے ہڈی کے طور پر پھینک دیا اور تم کہہ رہے ہو کہ ہم اس کے قریب جاتے ہیں، ہم اس سے دور رہیں۔ اس نے پل بھر میں آپ سے تم تک کا فاصلہ طے کیا۔ آپ اپنی حدود میں رہیں۔ وہ لہو رنگ آنکھوں سے اسے تکتا دھاڑا تھا۔ چلاؤ مت چلاؤ مسٹر عالم، ہم جانتے ہیں جب وہ اس ہڈی کو چکنے کے لیے لپکے گا تم اپنے بچھائے جال کی رسیاں کس لوگے۔ تمہیں بس اپنا دیس، اپنا ملک، 10,000 بندہ نظر آ رہا ہے، ہم نظر نہیں آ رہے، ہم منقوہاں ہیں تمہاری، کچھ تو غیرت سے کام لو۔ وہ عجیب ہذیانی انداز میں چلا رہی تھی۔ میجر آس اس کی سوچ پر ششدر کھڑا تھا۔ اس نے ساکت نظروں سے بپھری نیلم کو دیکھا۔ میں نے تمہیں ہڈی… اس کے منہ سے الفاظ نہیں ادا ہوتے۔ اس نے اسے گن چلانا سکھائی، کراٹے سکھائے، اسے اتنی ٹریننگ دی، پھر اس کی حفاظت کا ہر سامان کیا۔ جب منہاج نے اسے ایموشنلی ٹریپ کرنا چاہا تو اس نے نیلم کو سیلف ڈیفینس کی اجازت دی اور مشن کو پھینکا پہاڑ میں۔ اور اب وہ اسے کہہ رہی تھی کہ وہ اسے استعمال کر رہا ہے۔ یہ رشتہ بھی اس نے اپنی مرضی سے جوڑا، ایگریمنٹ بھی خود سائن کیا، مگر آخرکار سارا الزام آیا اس کے سر۔ وہ خاموشی سے باہر نکل گیا۔ نیلم جو اس کی جانب سے کسی سخت قسم کے رد عمل کے انتظار میں تھی، اس کی شکایتی نظریں دیکھ کر سہم سی گئی۔ حقیقت تو یہ تھی کہ وہ منہاج سے خوفزدہ تھی۔ اتنی مشکل سے تو اس آواز سے جان چھوٹی تھی کہ پھر… کل کرنل ذاکر شاہ آئے تھے کیپٹن نیلم سے بات کرنے اور اس کی غلط فہمی اور چھوٹی گھٹیا سوچ بدلنے کہ وہ اسے استعمال کر رہے ہیں۔ کل تو میں بشرا، کیپٹن عریج، کیپٹن منزہ سب جائیں گے، تو کیا وہ ان سب کو استعمال کر رہے ہیں؟ ان کی برین واشنگ ہی تھی کہ اس کا دماغ کچھ حالت پر واپس آیا۔ ایک بار پھر ان کے درمیان بات چیت بند ہو چکی تھی۔ وہ اپنا اسپائی ایئر پیس پھر سے نکالے بیٹھی تھی۔ اسے کل جانا تھا، ان سب کے ساتھ وہ اپنی تیاریاں مکمل کر رہی تھی۔ اس سے پہلے وہ نہا کر نکلی تھی جب میم بشرا نے اس کے بالوں کی لمبائی دیکھنے کو ان کرلز ختم کر دیے۔ اسٹریٹ بال گھٹنوں کو چھونے کی کوشش کر رہے تھے۔ وہ وائرز میں الجھی ہوئی تھی جب میجر آس کمرے کے اندر داخل ہوا۔ آپ کی نوز پن کہاں ہے؟ اس کے سوال پر نیلم ابرار ٹھٹک سی گئی۔ وہ سمجھتی تھی وہ اسے دیکھتا تک نہیں ہے، مگر چند سیکنڈ میں اتنی ننھی سی تبدیلی وہ محسوس کر گیا۔ یہ لیں۔ اس نے ہتھیلی نیلم کے سامنے پھیلائی۔ وہ وائرز چھوڑ کر جھٹکے سے اٹھی۔ کھلے بال دائیں شانے پر بکھر بکھر سے گئے۔ آپ نے بال کیوں اسٹریٹ کروائے؟ وہ قدرے ناگواری سے پوچھ رہا تھا۔ نوز پن کی طرف بڑھتا اس کا ہاتھ یک لخت ہی ٹھہر سا گیا۔ ستارے نیلم ابرار کے آس پاس گردش کرنے لگے۔ وہ ویسے ہی۔ وہ محو حیرت تھی کہ کل والی تلخ کلامی کے باوجود وہ بول رہا تھا۔ جائیں واش کر کے آئیں ہیئرز، اس نے نیلم کو حکمیہ لہجے میں کہا۔ مگر کیوں؟ کیونکہ میں کہہ رہا ہوں، وہ سختی سے بولا۔ نہیں مان رہے ہم آپ کی بات۔ پہلی مرتبہ تو اس نے بال اسٹریٹ کیے تھے۔ مجھے آپ کی یہی بات اچھی نہیں لگتی۔ وہ تب کر بولا۔ ہاں، آپ کو تو ہماری کوئی بھی بات اچھی نہیں لگتی، وہ تیکھے لہجے میں کہتی نوز پن ڈالنے لگی۔ یہ بھی ہے۔ ٹائیگر نے اس کے ہاتھ سے نوز پن لیتے کہا۔ یہ تو واپس کرتے جائیں، ہماری نوز پن۔ اس کے چلاتے چلاتے وہ دروازہ زور سے مارتا نکل گیا۔ منہاج وعدے کے مطابق حاضر تھا۔ اس کا پلازہ ویسے ہی جگمگا رہا تھا، گارڈز کی ویسی ہی سیکیورٹی تھی۔ وہ اپر فلور میں سے ایک پر موجود تھا جہاں ہیرے پڑے ہوتے تھے۔ اس نے تمام گارڈز کو نیچے بھیجا اور خود وہ روم کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ ڈیجیٹل لاک کھولے تو ہیروں کی چمک نے ان بھوری آنکھوں کو چندیا دیا۔ ہیرے اتنے تھے کہ ان کی چمک نے پورے کمرے کو منور کر رکھا تھا۔ ایواز پلازہ کے اوپر آرمی ہیلی کاپٹرز گھوم رہے تھے تو نیچے پولیس کی گاڑیاں تھیں۔ اس کے فارم ہاؤس پر بھی اسی طرح حملہ کیا گیا تھا۔ گارڈز بھاگنے لگے، بندوقیں پھینک کر، چھتیں پھلانگ کر۔ میجر آس ہیلی کاپٹر کے اوپر سے پورا ویو دیکھتا، پولیس آفیسرز کو ہیڈ گائیڈ کر رہا تھا۔ اس کے پلازہ سے درجنوں افراد ایسے ملے تھے جو نہ زندوں میں تھے نہ مردوں میں۔ اس کے فارم ہاؤس کا بھی یہی حال تھا۔ پیٹر کو ایس پی بلال نے ہتھکڑیاں لگا کر اندر پھینکا تو وہ اسے انگریزی میں گالیاں نکالنے لگا۔ کیپٹن نیلم، آپ سب سے اوپر والے فلور پر چلی جائیں۔ میجر آس کی آواز اپنے ایئر پیس میں سن کر وہ لفٹ کے ذریعے اوپر بھاگی۔ کیپٹن نیلم کے سوا کوئی نہ آئے۔
कर्नल जाकिर शाह को उसने एक बार फिर वार्न किया। नीलम रिवॉल्वर ऊपर की जानिब करती चौंकना सी ऊपर आई। हर तरफ खामोशी थी, सिर्फ नीलम की तेज सांसों और कदमों की आवाज़ आ रही थी। वो कॉरिडोर के आखिरी रूम में दाखिल हुई और ठक करके दरवाज़ा खोला। अंदर कोई नहीं था, सवाए खुली अलमारियों से झांकते हीरों की उनकी चमक के, मगर नीलम अबरार ने एक बार भी उनकी जानिब नहीं देखा था। वो दरवाजे से अंदर दाखिल होकर सीधी जा रही थी जब उसने अपने पीछे दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ सुनी। ठक। पीछे मुड़कर देखा तो वही था जिसकी उम्मीद थी। वो एक एक मजबूत कदम उठाता उस तक आया। उसके कदमों की थक तक नीलम अबरार को अपने दिल में महसूस हो रही थी। बड़ी मंजिलों के मुसाफिर छोटा नहीं रखते गुड़िया। साइका की माजी में कही बात उसे याद आई। कौन हो तुम? कहाँ से आई हो? क्या मकसद है तुम्हारा? मैं ये सब नहीं पूछूंगा। मैं जानता हूँ तुम जो कोई भी हो, मेरी खैर ख्वाह नहीं हो सकती। वो ठहर ठहर कर बोलता उसके सामने आ खड़ा हुआ। तो वक्त आ गया था नीलम अबरार, मौत के मुंह में हाथ डालने का सही वक्त तो ये था। कैप्टन नीलम, मेजर आस ने पुकारा। मैं कैप्टन नीलम हूँ, मेजर आस आलम की बीवी। मैं ISI के लिए काम करती हूँ। तुमने सही कहा, मैं तुम्हारी खैर ख्वाह नहीं हूँ, हो ही नहीं सकती, क्योंकि खैर का लफ्ज़ तो तुम्हारे साथ लगता ही नहीं। वो भी जवाबन उसी के अंदाज में बोली। मिनहाज ने भी पिस्टल निकाल ली और चलकर उसके करीब जाने लगा। दूर रहना, नहीं तो फायर कर दूंगी। उसने एक गोली चलाई। मिनहाज ने पैर उठा लिया। दूसरी बार भी यही हुआ और तीसरी बार भी, मगर वो उस तक पहुंच गया था। उसकी गर्दन के गिर्द लगे लूप को खींच दिया। उसका एयरपीस काम करना बंद कर गया। कैप्टन नीलम, मेजर आस की आवाज़ का गला घोंट दिया गया। मैं मिनहाज इसहाक हूँ। ISI मुझे एमास के नाम से जानती है। अंडरवर्ल्ड मुझे ब्लैक स्टार कहता है। कैप्टन नीलम मेरी मलका है। उसने नीलम अबरार की आंखों में झांका। तुम हमें खौफजदा करना चाहते हो तो सुन लो, हम तुम जैसे दरिंदे वैशी से नहीं डरते। वो शेरनी की तरह धाड़ी। जानता हूँ, मगर क्या तुम जानती हो कि ये सामने खड़ा इंसान दरिंदा और वैशी क्यों बना? नहीं, और ना ही मैं ये जानने में इंटरेस्टेड हूँ। वो तिनकी। बैठ जाओ, मिनहाज ने कहा। मैं बगैर बताए वार नहीं करता, तुम्हें बताकर तुम्हें मारूंगा, उसने फासले पर होते कहा। तो नीलम नीचे बैठ गई। मिनहाज ने काफ़ी सारे हीरे मुट्ठी में उठाए और लाकर उसकी झोली में डाल दिए। वो खड़ा इन हीरों का बहाए जा रहा था। अलमास नीलम अबरार की गोद में बिखरे पड़े थे। क्या इनकी चमक अट्रैक्टिव है? वो पंजों के पल उसके सामने बैठ गया। बिल्कुल भी नहीं, उसने खुद ही जवाब दिया। तुम्हारे आसपास बिखरे हैं ये हीरे, मगर तुम इनसे कहीं ज़्यादा कीमती और अट्रैक्टिव हो। उसने हीरे उठाकर यूं ही नीचे बखेर दी और नीलम के सामने बैठ गया। मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मैं कौन हूँ, और तुम मुझे खुशी से सुनोगी कि इसकी एक बड़ी कीमत अदा करूँगा। मैं अपनी आज़ादी को तुम्हारी मोहब्बत की कामयाबी के नाम कर दूँगा। वो रिलैक्स होकर बैठ गया। नीलम उसे सुनने लगी। मैं सऊदी अरब में पैदा हुआ था, उसने शुरू किया। मगर काफिर, नीलम ने उसकी बात काटी। नहीं, मैं मुसलमान हूँ, वो नबी में गर्दन हिलाता बोला। मुस्लिम्स आर नॉट टेररिस्ट। इफ़ यू आर अ टेररिस्ट यू आर नॉट अ मुस्लिम। मुसलमान दहशतगर्द नहीं होते। अगर तुम दहशतगर्द हो तो तुम मुसलमान नहीं। नीलम ने सख्ती से उसकी बात काटी। हा हा हा, आधे दहशतगर्द मुसलमान है, वो कहका लगाकर हंसा। वो मुजाहिद हैं जिन्हें अंग्रेज़ दहशतगर्द कहते हैं। वो दहशतगर्द नहीं है। मुजाहिद और दहशतगर्द में बहुत फ़र्क होता है। तुमने कभी कुरान पढ़ा हो तब ना। वो उसकी बात पर भड़क कर बोली थी। कत्ल गुनाह कबीरा है और उसकी माफ़ी मांग लो। गो के इंसान माफ़ नहीं करते, मगर रब माफ़ कर दे। शायद अपने आप को पुलिस के हवाले कर दो। नीलम ने उसके झुके चेहरे को देखा। कबीरा गुनाह बगैर तौबा माफ़ नहीं होते। फरमाने इलाही है, अगर तुम कबीरा गुनाहों से इज्तनाब करो तो हम तुम्हारे सगीरा गुनाहों को वैसे ही माफ़ कर देंगे और तुमको बाइज़्ज़त मकाम जन्नत में दाखिल करेंगे। झुके झुके सर के साथ उसने पढ़ा। फिर रुककर नीलम का हैरान चेहरा और फटी फटी आंखें देखीं। अल्लाह ताला का इरशाद है, जो किसी मोमिन को जानबूझकर कत्ल करे उसकी सज़ा हमेशा के लिए जहन्नुम, अल्लाह का गज़ब, उसकी लानत और उसके लिए बहुत बड़ा अजाब तैयार है। नीलम की आंखों में देखते उसने एक और आयत करीमा का तर्जमा सुनाया। तो तुम, नीलम पर कपकपी तारी होने लगी। उसने अपने हाथों में लग़ज़िश महसूस की। मैंने कुरान पाक हिफ्ज़ किया, याद रखा, फिर भूल गया। वो ठहरा। मैं खुद को हक पर समझता था कि खून का बदला खून, और उस एक हक ने मेरे कितने नाहक कत्ल करवा दिए। उसने अपने हाथों को देखा। मैं आज यहाँ हूँ तो सिर्फ तुम्हारी वजह से। मेरे अपने तो सारे मर गए थे, मगर जब तुम्हें खो दिया तो मैंने सोचा तुम तो एक लड़की हो जो मुझे अच्छी लगती है, इसके सिवा तो हमारा कोई रिश्ता नहीं, कोई भी नहीं।
چند لمحات کا ساتھ بس، اور جنہوں نے 20-20 30-30 سال اولادوں کے ساتھ گزارے، جب یونیورسٹی سے وہ واپس نہیں آتے ہوں گے، کوئی نشے سے، کوئی بلاسٹ سے مر جاتا ہوگا تو وہ کتنا تڑپتے ہوں گے، روتے چلاتے ہوں گے، پاگل ہو جاتے ہوں گے جیسے میں ہو گیا تھا اپنے خاندان کی تباہی پر۔ میری بہن آئی تھی پاکستان ڈاکٹر بننے، یہاں اسے جلا دیا گیا، مار دیا گیا۔ میری آنکھوں کے سامنے میری کائنات، میری سوبی کو چھوڑ کر فوج کے بندے ہر بچے کو نکال رہے تھے۔ وہ خوف سے بارود بھرے ٹرک کے پاس کھڑی تھی، مگر کسی نے اس کی مدد نہیں کی، ہمیں جانے نہیں دیا۔ میں نے ہاتھ جوڑے، پیر پکڑے، مجھے جانے دو، مگر تم لوگ سمجھتے ہو تم لوگ سب کر سکتے ہو اور ہم کسی لائق نہیں۔ ٹرک پھٹ گیا میری آنکھوں کے سامنے، میری کائنات جلتی رہی۔ وہ آگ میں جل رہی تھی، تو تم سوچو اسے کتنی تکلیف ہوئی ہوگی، کتنا درد ہوا ہوگا۔ میں تو اسے چولہے کے پاس نہیں جانے دیتا تھا، مگر اس دن پھر بابا سب چھوڑ چھاڑ کر، ہر رکاوٹ توڑ کر اس رخ پہنچے، مگر آگ کے شعلوں نے انہیں بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ میں جانا چاہتا تھا انہیں بچانے، مگر اس ملک کی فوج نے مجھے جکڑ لیا، آگ کی نظر ہونے سے بچا لیا۔ میں چلا رہا تھا کہ چھوڑ دو مجھے، ورنہ میں آنے والے وقت میں تم لوگوں کو نہیں چھوڑوں گا، اور میں نے انہیں پھر نہیں چھوڑا۔ اس کی آواز مدھم ہونے لگی۔ تم لوگ یہ سوچتے ہو کہ فلاں شخص دہشت گرد ہے، یہ کیوں نہیں سوچتے کہ وہ ایسا کیوں ہے؟ اس نے شکوہ کرتی نظروں سے کیپٹن نیلم کو دیکھا۔ میں بدلے کی آگ میں بھڑک رہا تھا، مجھے اس فوج سے بدلہ لینا تھا جس نے تمام اسٹوڈنٹس کو بچا لیا تھا سوائے میری بہن کے۔ یہ محض ایک حادثہ تھا، ایسا ہونا تھا، ورنہ انہیں کیا پتا تھا کہ وہ لڑکی کون ہے؟ کسی نے جان بوجھ کر اسے مرنے کو نہیں چھوڑا ہوگا، یقین کرو میرا، ہم بطور فوج ایسے نہیں ہیں۔ وہ اس کی بات کاٹتی اس کی غلط فہمی دور کرنے لگی۔ نہیں تھا یہ ایک حادثہ، سوچی سمجھی پلاننگ تھی، آخر میں میری بہن ہی کیوں رہ گئی؟ کیوں تم لوگ سمجھتے ہو تم لوگ اپنے ملک کی حفاظت کرتے ہو؟ ہزاروں لوگ مرتے ہیں اور تم لوگ سکون سے سوتے ہو، یہ ہوتی ہے حفاظت؟ کیپٹن نیلم کا دل چاہا کہ بتائے اسے کہ وہ کیسے دن رات زخمی ہوتے رہے ہیں، گولیاں کھاتے رہے ہیں، موت کے کنارے سوتے رہے ہیں۔ وہ بتائے اسے کہ وہ اس کے پلازا میں ایک رات بھی نہیں سوئی، ایک دن سیر ہو کر کھانا نہیں کھا سکی، مگر وہ خاموش رہی، جیسے سائیکا اسے سمجھاتی تھی اور اسے سمجھ نہیں آتا تھا، ویسا ہی سامنے بیٹھے شخص کو بھی نہیں آنا تھا، جس پر گزری ہو وہی سمجھ سکتا ہے۔ تو یہ ہے تمہاری فوج سے نفرت کی وجہ؟ صرف ایک حادثہ نہیں تھا، وہ شیر کی طرح دھاڑ سے بھی زیادہ اونچا دھاڑا تھا کہ کمرے کے در و دیوار ہل کر رہ گئے، اس کی آنکھیں لال انگارہ ہو گئی، مٹھیاں بھیج گئی۔ نہیں تھا وہ ایک حادثہ، پوری زندگی اجڑ گئی میری۔ اس نے نیلم کو کندھوں سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا۔ میں خوشحال انسان برباد ہو گیا، میرا آشیانہ اجڑ گیا، میرا وہ غریب خانہ نظر آتش ہو گیا، سب ختم ہو گیا، اور ایک انتقام میں پاگل شخص، ایک دہشت گرد سامنے آ گیا۔ اس نے نیلم کو جھٹکے سے چھوڑا۔ تمہیں کہا تھا کہ مجھے دھوکہ مت دینا مجھے دھوکہ، تم نے بھی وہی کیا جو اس نے کیا تھا، مجھے انتقام کو اکسایا، مجھے ایک 18 سال کے لڑکے کو جس کے سامنے اس کی بہن، اس کا باپ تڑپ تڑپ کر مر گیا، اس کو اپنے گندے کاروبار میں استعمال کیا، مہینوں قید رکھا، ٹارچر کیا، مجھے جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا، وہاں سے مجھے بلیک سٹار نے نکالا، اس گن سے غلاظت سے کھینچ کر اس نے مجھے نکالا، میرے درد سنے مجھے اپنا دایاں بازو بنایا، مجھے بہت سے مکان دیے، گھر نہیں دے سکا، اس کا اپنا بھی کوئی گھر نہیں تھا۔ ہم جیسے لوگ مکانوں میں رہتے ہیں، لوگوں کی نفرتوں میں رہتے ہیں، آہوں میں یاد کیے جاتے ہیں، اور میں پاگل اپنے ماتھے پر مکہ مارا۔ میں تمہارے دل میں جگہ بنانا چاہتا تھا، بہت محبت کی میں نے اس سے بھی، تم سے بھی، مگر محبت مجھے راس نہیں آتی، اس کی محبت کی بھی بڑی قیمت چکائی میں نے، منہاج سے احماس اور بلیک سٹار بن گیا، اور تمہارے بارے میں سب جاننے کے باوجود، پیٹر، حبیب، شاکر کے منع کرنے کے باوجود، میں نے تمہیں اپنے پاس رکھا، اپنی آنکھوں کے سامنے، اور وہ سب کرنے دیا جو تم کرنے آئی تھی۔ میں خود تھک چکا ہوں اس فرار سے۔ میں نے کہا تھا میرا دل مردہ ہو چکا ہے، مگر تم نے آ کر اسے زندہ کر دیا۔ تم نے بہت برا کیا میرے ساتھ، میرے ضمیر کو جگا کر اچھا نہیں کیا، اب میں کبھی سو نہیں سکوں گا۔ تم نے بے چین کیے، تم ہی سکون بھی دو گی۔ وہ اس کا دایاں ہاتھ کلائی سے تھام کر آگے لایا اور اس میں موجود ریوالور دیکھنے لگا۔ نیلم جو اس کی درد بھری آواز سن رہی تھی، اس کی داستان سن رہی تھی، عجیب انداز میں اسے دیکھنے لگی۔ منہاج نے اس کا ریوالور والا ہاتھ اپنے سینے پر رکھا۔ مار دو مجھے، میں بہت بار جیل جا چکا، وہاں کی زندگی اچھی نہیں لگتی مجھے۔ اس نے لب کاٹتی نیلم کو دیکھا۔ تم سے محبت ہی ایک خالص چیز ہے میرے اندر۔ اس نے نیلم کی نم آنکھیں دیکھی۔ تم نے کیوں مارا اتنے لوگوں کو؟ تمہیں خوف خدا نہیں آیا، رحم نہیں آیا؟ وہ آنسوں سے تر آواز میں چلائی، اس کے سینے پر 2-3 مکے مارے۔
میں کیسے مان لوں تم اپنے کیے پر نادم ہو؟ تم اب بھی سارا الزام فوج پر لگاتے ہو، ان پر کیوں نہیں جنہوں نے تمہاری بہن پر حملہ کیا۔ تم نے اپنے ایک بہن کے بدلے کتنوں کی بہن چھین لی، کتنوں کے بھائی چھین لیے۔ وہ ہر آہ میں، ہر آنسو میں تمہیں بددعائیں دیتے ہوں گے۔ تم نے ہمارے اتنے ساتھی شہید کر دیے، میں کیسے مان لوں کہ تم دل رکھتے ہو؟ کاش تم پیدا نہ ہوتے تو آج کتنے سہاگ، کتنی گودیں زندہ ہوتی۔ تم کہتے ہو میں نے تمہارے دل کو جگایا۔ اس نے ہاتھوں سے اپنی جانب اشارہ کیا۔ میں نے؟ میری اتنی اوقات کہ میں ایک مردے میں جان ڈالوں؟ مجھ گناہگار کو اللہ تعالیٰ وسیلہ بنایا بس کہ تم محسوس کر سکو کہ جب دل کے قریب رہنے والے چھن جائیں، ان کی موت کی خبر آئے تو کیسا محسوس ہوتا ہے۔ مارو تو تم ہمیں جس نے دھوکہ دیا تمہیں، جو اسی فوج سے تعلق رکھتی ہے جس کو تو اپنی بہن کا گناہ گار سمجھتے ہو۔ مارو ہمیں کہ ہم اس شخص سے وابستہ ہیں جو تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے۔ تم نے کیا ستم کیا ہے اس پر کہ اسے کوئی جذبہ، کوئی لمحہ محسوس نہیں ہوتا؟ کیوں اپنے درد اس کی زندگی میں بھی بھر دیے ہیں کہ ان کو چنتے چنتے ہم زخمی ہو چکے ہیں، لہو لہان ہو چکے ہیں، مگر اسے تسخیر نہیں کر پائے۔ کیا کیا ہے تم نے میجر راز کے ساتھ کہ وہ جینا بھول گیا ہے؟ وہ اسے مار رہی تھی، اس کے منہ پر مار رہی تھی، اس کے سینے پر مار کر اس سے سوال کر رہی تھی، شکوے کر رہی تھی۔ جنگ تو اپنے اختتام کو پہنچ چکی تھی، اب جو باقی رہ گئے تھے وہ دل کے معاملے تھے۔ کرنل کا بیٹا ہے وہ، کرنل شہیر عالم کا۔ اس کے باپ نے میرے محسن بلیک سٹار کے خلاف مشن شروع کر دیا تھا۔ بہت بہادر تھا اس کا باپ، میں نے مروا دیا اسے بہت دھمکیاں دی، اس کے بیٹے کو اغوا کر لیا۔ جب اس نے سورڈ آف آنر حاصل کی تھی، اس نے ٹریننگ کے دوران اپنی اعلیٰ کارکردگی پر اسے ٹائیگر کا خطاب دیا تھا۔ اس کے باپ نے فوج کا میں ویسے ہی دشمن تھا، اس کے اتنے قابل بیٹے کو کیسے جانے دیتا؟ بہت ٹارچر کیا اسے، اتنا تشدد کیا کہ اس کی روح نکل جائے، مگر وہ پھر بھی زندہ رہا۔ اس کی تصویریں بھیجی اس کے باپ کو کہ بلیک سٹار کے خلاف کام نہ کرے، مگر نہیں مانا۔ وہ بیٹے کو ملک پر قربان کر دیا۔ پھر ایک اور میجر آیا، اس نے چھڑوا لیا اسے، ورنہ آج وہ زندہ نہ ہوتا۔ وہ ہر جذبے سے آ رہی ایک کہانی کی طرح اسے بتا رہا تھا، اور وہ ہچکیوں سے رو رہی تھی، بلک بلک کر۔ کتنا ظلم تھا! اللہ کرے تمہیں کبھی سکون کی موت نہ آئے، تم تڑپو، ایڑیاں رگڑو، مگر وہ تمہیں اپنے پاس نہ بلائے، تمہیں عرش پر، فرش پر کہیں پناہ نہ ملے۔ عبرت کا نشان بنو تم دنیا کے لیے، تم برباد رہو، ساری زندگی تمہارے دل میں پچھتاوے رہے، یہ احساس ظلم کا دیمک تمہیں چاٹتا رہے، ہر اجڑے گھر کی آہ لگے تمہیں منہاج۔ وہ میجر راز پر کیے اس کے ظلم کو سنتی آپے سے باہر ہو گئی تھی، چیخ چیخ کر اسے بددعائیں دے رہی تھی، اور وہ ساکت بیٹھا سن رہا تھا۔ مجھے مار دو، مجھے تم ہی مارو گی، میں زندہ نہیں رہ سکتا، خود اپنے آپ کو نہیں مار سکتا، مجھے گرفتار نہیں ہونا، مجھے مرنا ہے بس۔ وہ ریوالور اس کے ہاتھ میں تھماتا منت کرتے بولا، ہم نہیں ماریں گے تمہیں، اتنی آسان موت نہیں آنی چاہیے تمہیں۔ وہ چیخ پڑی تھی، میں تمہیں آس عالم کے ساتھ جیتے نہیں دیکھ سکتا۔ وہ بے بسی سے بولا، ٹھیک ہے مار دو ہمیں، مگر ہم تمہیں اتنی آسانی سے مرنے نہیں دیں گے۔ وہ وحشت بھرے انداز میں غرائی، دیکھو ملکہ، میں نے قسم کھائی تھی کائنات کی کہ اگر تم دھوکے باز نکلی تو تمہارا خون ضرور بہاؤں گا، مجھے موقع مت دو ورنہ میں مجبور ہو جاؤں گا۔ وہ بے بسی کی انتہا پر تھا۔ نیلم نے نفی میں سر ہلایا، میرے اپنے دل نے مجھے مار دیا۔ وہ مدھم آواز میں بولا تو غمگین لہجہ، دلکش آواز تو جیسے غائب ہو کر رہ گئی۔ میری گلابی ڈائری میری اسٹڈی میں موجود ہے، وہ تمہارے لیے ہے، اگر تم زندہ بچ گئی تو۔ اس نے اپنا پسٹل والا ہاتھ نیلم کی ناک کے دائیں طرف رکھا۔ اسے پورا یقین تھا کہ وہ اسے نہیں مارے گا، بھلا وہ کیسے اسے مار سکتا تھا جس کی وجہ سے اسے آج وہ اس حال کو پہنچا تھا، مگر اس کے یقین کی ڈور بہت بے رحمی سے ٹوٹی۔ ٹھا ایماس پلازا میں فائر کی آواز گونجی تو پاگلوں کی طرح پورے پلازا میں اسے تلاش کرتے میجر راز کے قدم لڑکھڑا سے گئے۔ وہ اس آواز کے تعاقب میں بھاگا تھا۔ ایک عالم تھا جو سناٹے میں آ چکا تھا، ایک پنچھی تھے جو تنکوں کے آشیانوں میں دبک گئے، ایک جھیل تھی جو آج ساکت ہو گئی تھی۔ یہ سناٹا فضا اپنے ساتھ وہاں تک لے کر گئی جہاں جہاں اس لڑکی کا گزر ہوا۔ نیلم نے پھٹی ہوئی بے یقین نگاہوں سے اسے دیکھا، ان سبز آنکھوں میں نمی ڈول رہی تھی، سنہرے بکھرے بال خون آلود ہو چکے تھے۔ مجھے معاف کر دینا ملکہ، میری فطرت نہیں بدل سکتی۔ اس کے پیٹ سے نکلتے خون کو دیکھنے لگا اور اس لال مادہ سے انگلی رکھ کر میم لکھ دیا، منہاج، ملکہ، میجر، مرکت۔ وہ اپنے مختلف ناموں اور شخصیت کی بنا ایک ہی حرف کے مدار میں گردش کرتے کردار تھے۔ ان تینوں کرداروں کے پاس ان کے الگ الگ چہرے کی بنا پر الگ الگ نام تھے۔ وہ جنگ کے دوران جذبوں سے کھیل رہے تھے اور ایک دوسرے سے ٹکراتے زخم کھا رہے تھے۔
نیلم پر ایک آخری الوداعی نگاہ ڈالتے اس کے گال کو چھوا۔ خون اس کے سفید پڑتے چہرے پر بہت نمایاں نظر آ رہا تھا۔ وہ اٹھ کر باہر جانے لگا۔ ہیرے آس پاس بکھرے پڑے تھے، سب کھلا تھا، مگر اب دل کی دنیا بدل چکی تھی۔ اسے کسی نے نہیں ہرایا تھا، وہ خود ہارا تھا، خود اپنے آپ سے ہار گیا۔ اس نے دروازے کی ناپ گھمائی اور اگلے ہی لمحے فائرنگ کی آواز ایک بار پھر ایماز پلازا میں گونجنے لگی، مگر اس بار ایک فائر نہیں تھا، 1 2 3 4۔ اس کی ٹانگوں پر کیپٹن نیلم نے اتنے نشان ڈال دیے تھے کہ وہ فرار نہیں ہو سکتا تھا۔ میجر راس نے اسے لمحہ دروازہ کھولا تو منہاج پورے قد سے اس کے پیروں میں آ گرا۔ اس کے چہرے پر تکلیف اور کرب کے آثار تھے۔ وہ گھٹنا پکڑنے کی کوشش کر رہا تھا جس میں گولی شدت سے گھسی تھی کہ درد اس سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ وہ ویسے بھی برداشت کے معاملے میں ایک کمزور انسان تھا۔ کیپٹن نیلم، میجر راس اسے ایک نظر دیکھنے کے بعد کمرے کے اندر پڑی نیلم کو دیکھ رہا تھا۔ سر، اپر فلور لاسٹ روم۔ میجر راس نے وائرلیس میں یہ الفاظ ادا کیے اور اندر بھاگا۔ کیپٹن نیلم، وہ اس کی جان آنکھوں میں آ چکی تھی۔ وہ بے سود پڑی تھی، ریوالور اب بھی اس کے ہاتھ میں تھا۔ انس، ایمبولینس کو بلاؤ جلدی۔ اس نے پھر رابطہ کیا اور آگے بڑھ کر نیلم کو اٹھا لیا۔ اس کا بے جان وجود میجر راس کے بازوؤں میں مقید تھا اور میجر راس کے چہرے پر رقم محبت، فکر، پریشانی منہاج اسحاق کی نظروں سے پوشیدہ نہیں رہی تھی۔ وہ راستے میں پڑے منہاج کی زخمی ٹانگوں پر سے گزر کر اسے یوں ہی باہوں میں لیے نکل گیا۔ منہاج پر ایک نظر نہیں ڈالی تھی اور منہاج کی نظر نے جو دیکھا تھا وہ بہت جان لیوا تھا۔ اس کا اٹھا ہاتھ پہلو میں گر گیا۔ میجر راس کی پشت اور نیلم کے بے جان لٹکتے بازو آخری منظر تھا جو اس نے راہداری میں دیکھا تھا۔ دل کے ستائے لوگ یہ اپنے پرائے لوگ، تاریک نگری میں شمع جلائے لوگ، محبت کی آس پر دہلیز سجائے لوگ، بیج الفت سے درخت لگائے لوگ، آتش عشق سے دل بجھائے لوگ، جھکے کندھوں پہ درد اٹھائے لوگ، غم محبت میں رب بھلائے لوگ، دیدے یار کی خاطر چین لٹائے لوگ، چاندنی راتوں میں نین لڑائے لوگ، ہائے یہ محبت میں مات کھائے لوگ۔ ایماز پلازا کا کوریڈور اب پولیس آفیسرز اور آرمی آفیسرز سے بھر گیا تھا۔ کرنل ذاکر شاہ اور ایس پی بلال اس کی جانب بڑھے تھے۔ اس کی آنکھیں بند ہونے لگیں۔ ایک اور دھوکہ!